औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ ज़ेबा नसीम। आज मैं आपके सामने जो रिएक्शन वीडियो लेके आई हूँ वो वीडियो हमें रजब के महीने के में क्या क्या अमल करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए, वो सब इस वीडियो के ज़रिए हमें मालूम चलेगा। तो आइए हम इस वीडियो को देखते हैं और जानते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। अब आइए, जैसा कि आप जानते हैं कि आज माह रजब से मुताल्लिक कुछ बातें मुझे आपकी समाअतों के हवाले करना है। उमूमी तौर पर होता यह है कि हम बड़े दिन, बड़े महीने और बड़ी रातों के फ़ज़ाइल सुनकर उसमें इबादत और रियाजत करते हैं, और करना भी चाहिए, और उसमें जो फजीलतें मौजूद हैं वो अपनी जगह मुसल्लम है। लेकिन जब मैं कुरान के तेवर को देखता हूं और अंदाज को देखता हूं तो मेरी अक्ल दंग रह जाती है कि हुर्मत वाले जिन 4 महीनों का जिक्र अल्लाह ने कुरान शरीफ में फरमाया, इन्न इद्दतश्शुहूर इंदल्लाहि 12 शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 महीने हैं जब से उसने आसमान व ज़मीन बनाए, उनमें से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। 4 महीने हुर्मत वाले हैं। वो 4 महीने कौन से हैं? माह रजब, ज़िलक़ादा, ज़िलहज और मुहर्रम। ज़िलक़ादा, ज़िलहज और मुहर्रम ये एक साथ हैं। माह रजब ये महीना अलग है, लेकिन ये 4 महीने हुर्मत वाले हैं। हुर्मत से मुराद ये है कि इन माह मुबारक के अंदर गुनाहों से अपने आप को बचाओ, इसका एहतराम करो, इसमें इबादत और रियाजत करो। और इन महीनों में, उस जमाने में भी लोग क़िताल वगैरह से और जंग वगैरह से बचते थे, इन महीनों का एहतराम करते थे। अब इस महीनों के अंदर अल्लाह ने करने की बजाय न करने का हुक्म दिया कि ये 4 महीने जो हुर्मत वाले हैं, इन 4 हुर्मत वाले महीनों में फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म न करो। जान पर जुल्म से मुराद क्या जान को हाथ से काटना? नहीं, जान पर जुल्म से मुराद यह है, बहुत अच्छी तरह से तलबा उलमा सब तशरीफ फरमाए, आप जानते हैं कि जुल्म की डेफिनेशन क्या है। बेटा बैठ, ये घूमो फिरो नहीं बेटा, ये घूमने फिरने की जगह नहीं, एक जगह बैठ जाओ बेटा मस्जिद के अंदर। अब आप लोग उठना नहीं, बिल्कुल भी बैठ जाओ बेटा एक जगह पर, एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहाबी व बारिक वसल्लम। जुल्म की डेफिनेशन समझ लो कि जुल्म कहते किसे हैं। जब आप ये डेफिनेशन समझ लेंगे तो आइंदा जुल्म के हवाले से अच्छी तरह से बात आपको समझ में आ जाएगी कि क्या चीज जुल्म है और क्या चीज जुल्म नहीं। जुल्म की डेफिनेशन है वज़उश शैए अला गैर महल्लिही, जो चीज जिस काम के लिए बनाई गई उसकी बजाय उसके दूसरे महल, दूसरी जगह पर, दूसरे काम में उस चीज का इस्तेमाल करना, यह है जुल्म। तवज्जो चाहूंगा, मिसाल के तौर पर टोपी कहां के लिए बनाई गई? बोलिए। अगर कोई शख्स टोपी को पैर के अंदर रखता है तो यह क्या हुआ? तो बात इस मिसाल के जरिए आप समझ जाएं कि जो चीज जहां के लिए वज़ा की गई, बनाई गई, उसके गैर में उसको रखना, गैर जगह में रखना, यह है जुल्म। तो अब कुरान कहता है फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, इन हुर्मत वाले महीनों में अपनी जान पर जुल्म न करो। मतलब यह है कि तुम्हारी आंख अल्लाह ने जिस काम के लिए बनाई उसी को आंख से देखो। अगर तुमने आंख को जो चीज देखने के लिए दी, उसकी बजाय जिसको नहीं देखना चाहिए वो देख रहे हो, तो तुमने आंख पर जुल्म कर दिया। तो इस माह मुबारक में अपने पूरे पार्ट्स ऑफ बॉडी को और अपने ख्यालात को, अपने वजूद को जुल्म से बचाओ, यानी हर उस चीज से बचाओ जिस चीज से अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने बचने का हुक्म दिया। हाथ का इस्तेमाल सही तौर पर करो, जबान का इस्तेमाल सही तौर पर करो, कान का इस्तेमाल सही तौर पर करो, दिमाग का इस्तेमाल सही तौर पर करो। अगर तुमने अपोजिट किया तो तुमने अपनी जान पर जुल्म किया,
اور ان حرمت والے مہینوں کے احترام کے اندر بندوں کو چاہیے کہ ان حرمت والے مہینوں کے اندر اپنی جان پر ظلم نہ کریں. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اور جان پر ظلم یہ ہے کہ ہم اپنے وجود کو اللہ کی نافرمانی میں ڈھکیل دیں، اللہ کے ارشاد کے خلاف ڈھکیل دیں، تو خود ہم اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں. مثال کے طور پر اگر آنکھ سے حرام چیز کو آپ نے دیکھی تو ہم نے آنکھ پر ظلم کیا اس اعتبار سے کہ آنکھ سے ہم نے غلط چیز دیکھی. اب حدیث مبارکہ میں ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام چیزوں کو دیکھنے والے کے بارے میں فرمایا کہ کل بروز قیامت اس کی آنکھ کے اندر جہنم کی سلاخیں ڈالی جائیں گی. کان سے ہم نے وہ چیز سنی جو اللہ عز و جل نے حرام فرمائی ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام فرمائی، تو فرمایا گیا کان کے اندر جہنم کا پگھلایا ہوا سیسا ڈالا جائے گا. تو اب جس کان پر ہم نے ظلم کیا، جس کان سے ہم نے غلط بات سنی، اللہ کی ناپسندیدہ بات سنی، اللہ کی حرام کردہ بات کو سنی، تو گویا ہم نے ہمارے کان پر ظلم کیا کہ اس کان کو ہم نے جہنم کے پگھلائے ہوئے سیسے کا حقدار بنا دیا. تو عام دنوں میں تو ظلم کرنے سے اپنے وجود کو بچانا ہی ہے، لیکن حرمت والے مہینوں میں خاص طور پر بچاؤ. اس لیے کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ماہ رجب کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجب شہر اللہ، کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے. اتنا بڑا مہینہ ہے، یہ بہت عظمت والا مہینہ، بہت برکت والا مہینہ ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو پہلی چیز آپ کو یہ ذہن میں رکھنی ہے کہ یوں تو ہمیشہ اپنے وجود کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں، لیکن ماہ رجب کے اندر، ماہ ذی القعدہ، ذی الحج اور محرم کے اندر، ان حرمت والے مہینوں میں خاص طور پر اپنے وجود کو گناہوں سے بچائیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ رجب کے مہینے کو حرمت والا مہینہ کیوں قرار دیا گیا؟ تو اس کی وجہ بیان فرمائی گئی کہ ان مہینوں میں سے رجب کی تعظیم اس لیے کہ لوگ اس میں عمرہ کرتے تھے، اور بقیہ مہینوں کی اس لیے کہ یہ مہینے حج کے لیے جانے، حج کرنے اور حج سے واپسی کے مہینے تھے. یعنی رجب کے اندر لوگ عمرہ زیادہ کرتے تھے، اور ذی القعدہ، ذی الحج اور محرم یہ وہ مہینے ہیں کہ اس میں بڑی تعداد لوگوں کی حج کے لیے جاتی ہے اور حج سے واپس ہوتی ہے، اس لیے ان مہینوں کو حرمت والا مہینہ قرار دیا گیا. اب ان حرمت والے مہینوں میں قرآن کی روشنی میں آپ سمجھ گئے کہ اپنی جان پر ظلم نہیں کرنا. لیکن آج میں آپ کو خاص ماہ رجب کی فضیلت اور اس میں کرنے والے کچھ اعمال کا تذکرہ کروں گا تاکہ ہم اپنے نام اعمال کے اندر کچھ نیکیوں کو جمع کر سکیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے حرمت والے مہینے میں جمعرات، جمعہ اور ہفتے کے دن روزے رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 سال کی عبادت لکھ دے گا. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جس شخص نے رجب کا 1 دن کا روزہ رکھا تو وہ 1 سال کے روزے کے برابر ہے، اور جس نے 8 دن روزے رکھے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے. اور جس کسی نے 10 دن روزے رکھے، اس نے اللہ تعالیٰ سے جس شے کے بارے میں بھی سوال کیا، اللہ تعالیٰ اسے وہ عطا فرمائے گا. اور جس نے 15 دن روزے رکھے تو آسمان سے ندا دینے والا ندا دیتا ہے، تیرے سابقہ گناہ بخش دیے گئے، بس نیا عمل کر، تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا جائے گا. جس کسی نے اعمال میں اضافہ کیا، اللہ تعالیٰ اس میں اضافہ فرما دیتا ہے. یہ ماہ رجب ہے، برکت والا مہینہ، خوب برکت والا مہینہ. اس ماہ مبارک کے اندر خاص طور پر چونکہ اب وہ آ رہا ہے اور باقی حرمت والے مہینے ابھی باقی ہیں، اس مہینے کی تیاری میں لگ جائیں اور جتنی عبادت، روزے، تقوی و طہارت اختیار کر سکتے ہوں ضرور اس میں کرنے کی کوشش کریں. اور اسی ماہ مبارک میں ایک 27ویں شب آتی ہے جسے ہم شب معراج کہتے ہیں. اب اس کی فضیلت آپ سماعت فرمائیں. امام بہقی نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوع روایت بیان کی ہے کہ رجب میں ایک رات ہے جس میں اعمال صالحہ کرنے والے کے لیے 100 برس کی نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں. شب معراج نیک کام کرنے والے کے لیے 100 برس کی نیکیاں لکھی جاتی ہیں. اب اس میں ایک عمل بتایا گیا کہ شب معراج میں اگر کوئی شخص اس طریقے سے نماز پڑھے تو اس کا فائدہ کیا ہے.
میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جس کسی نے شب معراج میں 12 رکعتیں نوافل پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ قرآن کریم کی کوئی سورت پڑھتا رہا اور ہر 2 رکعت پر تشہد کیا اور ان کے آخر میں سلام پھیر دیا، پھر 100 بار یہ پڑھا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر 100 بار اللہ سے استغفار کیا اور پھر 100 بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھا. اب سنیے گا اس کی فضیلت. تو وہ امور دنیا اور امور آخرت میں سے جو چاہے اپنے لیے اللہ سے مانگے اور پھر صبح کو روزہ رکھے، اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا، بشرطے کہ وہ گناہ کا کوئی سوال اللہ سے نہ کرے. یہاں ایک بات میں خاص طور پر عرض کر دوں کہ عام طور پر یہ بڑی راتوں کی عبادت اور نوافل کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں، لیکن یہ نوافل اسی وقت قبول ہوں گے جب ہماری قضا شدہ نمازیں ہم ادا کر لیں. تو آپ کی اگر کوئی نماز ماضی میں قضا ہوئی ہے تو آپ جتنی رکعتیں اس کے اندر بتائی گئیں اتنی اگر آپ قضائے عمری اپنی پڑھ لیں تو جو ثواب اس نفل پر اللہ عطا فرمانے والا ہے اس قضائے عمری پر بھی اللہ وہ ثواب عطا فرمائے گا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، خاص طور پر شب معراج میں عبادت و ریاضت کا بھرپور اہتمام کریں. علامہ بہقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً روایت کی ہے کہ مہینوں میں سے رجب کا مہینہ انتہائی حیران کن ہے، وہ شہر اللہ ہے، اور جو رجب کے مہینے کی تعظیم کرے گا گویا اس نے اللہ تعالیٰ کے امر کی تعظیم کی، یعنی اس کے حکم کی تعظیم کی، اور جو اللہ تعالیٰ کے امر کی تعظیم کرے گا اللہ تعالیٰ اسے نعمتوں بھری جنت میں داخل فرما دے گا، اپنی عظیم رضا واجب کر دے گا. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے، جس نے شعبان کے مہینے کی تعظیم کی تو اس نے میرے امر کی تعظیم کی، اور جو میرے امر کی تعظیم کرے گا تو میں قیامت کے دن اس کے لیے پہلے پہنچنے والا اور ذخیرہ کرنے والا ہوں. اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ماہ رجب کا بھرپور احترام کریں، اس کی تعظیم کریں اور اس کے اندر اپنے وجود کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کریں. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت نے فتاوی رضویہ میں ماہ رجب کا ایک نام ذکر فرمایا ہے کہ اس ماہ کا ایک نام یہ بھی ہے، ماہ رجب المرجب کا ایک نام شہر اسم، یعنی بہرا مہینہ. بہرا سمجھتے ہیں نا آپ؟ جو کچھ سنتا ہی نہیں، تو اس کا نام اعلیٰ حضرت فرماتے شہر اسم بھی ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت فتاوی رضویہ میں اس نام کی وجہ کچھ یوں ارشاد فرماتے ہیں، ہر مہینہ اپنے ہر قسم کے واقعات کی گواہی دے گا. ہر مہینہ ہر قسم کے واقعات جو اس مہینے میں واقعات ہوئے ہیں ان واقعات کی وہ گواہی دے گا سوائے رجب کے. توجہ چاہوں گا، سوائے رجب کے، کہ رجب حسنات یعنی اچھائیاں بیان کرے گا اور برائیوں کے ذکر پر کہے گا میں بہرا، مجھے خبر نہیں، اس لیے اسے شہر اسم کہا جاتا ہے. قربان جائیے اس مہینے کی عظمت پر میں جب اس کے بارے میں تھوڑا سا غور کرتا ہوں تو عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ آخر اسی مہینے کو شہر اسم کیوں کہا گیا. تو ایک چیز یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ شہر اللہ ہے، یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، بہت محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں اور اس کے کرم کا کوئی ٹھکانہ نہیں. اندازہ لگائیے یہ مہینہ حسنات تو بیان کرے گا، یعنی اگر کسی نے اچھائیاں کی، بھلائیاں کی، نیکیاں کی تو یہ مہینہ بیان کرے گا کہ اس نے یہ نیکیاں کی ہیں اور بھلائیاں کی ہیں. لیکن جب گناہ کی بات آئے گی تو کہے گا میں بہرا ہوں، مجھے نہیں معلوم یہ کیا ہے. یہ سب کچھ صدقہ ہے مدینے کے تاجدار کا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب کچھ صدقہ ہے پیغمبر رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ رب العزت جل جلالہ کی رحمت بے پناہ ہے، وہ اپنے بندوں سے بے پناہ پیار فرماتا ہے اور اپنے بندوں پر بے پناہ شفقت فرماتا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اب اس مہینے کا نام
रजब क्यों रखा गया? रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इसे रजब क्यों कहते हैं? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि इस महीने में शाबान और रमजान के लिए खैर कसीर बढ़ाई जाती है, यानी इस महीने के अंदर भलाई को बढ़ा दी जाती है। और माह रजब में रोजा रखने वालों के लिए अल्लाह ताला शाबान और रमजान के रोजे आसान भी कर देता है, और रजब के महीने ही से बंदे के लिए खैर के दरवाजे खुल जाते हैं और भलाई के अंदर इजाफा होता चला जाता है। इस महीने में इंसान नेकी करता है तो नेकी का अज्र भी अल्लाह बढ़ा देता है दूसरे महीनों के मुकाबले में। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाहु अकबर। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में एक नहर है जिसका नाम रजब है, जो शख्स रजब में एक दिन रोजा रखेगा अल्लाह ताला उस नहर से उसको सैराब फरमाएगा। जन्नत की नहर की बात है ये, और जन्नत की नहर का क्या कहना। हजरत अली इब्ने हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से मरवी है कि रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रजब की रात को जिंदा किया और दिन में रोजा रखा तो अल्लाह ताला उसे जन्नत के फलों में से खिलाएगा और उन्हें साफ सुथरी पाकीज़ा शराब पिलाई जाएगी जिस पर मोहर लगी हुई होगी, यानी एकदम सील पैक होगी। और जैसे ही वो बंदा माह की रजब का रोजा रखने वाला और इबादत करने वाला जब अल्लाह की बारगाह में पहुंचेगा तो उस सील पैक मोहर वाली शरबत और शराब की बोतल्स के जरिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल उस बंदे को शराब अता फरमाएगा, यानी पाकीज़ा शराब, जो वहां की शराब है, यहां वाली शराब नहीं जैसे जो मार्केट में बिकती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लेकिन महरूम कौन रहेगा? तो फरमाया गया 3 लोग महरूम रहेंगे। नंबर 1, किसी ने अल्लाह के वास्ते से मदद मांगी और उसने मदद न की, यानी किसी मुसलमान से मदद मांगी गई, वो मदद करने की ताकत रखता है और मदद मांगने वाले की पोजीशन ये है कि वाकई वो मदद का मुस्तहिक है और वो मदद मांग रहा है, और मदद मांगने वाले की अगर मदद नहीं की जा रही तो फरमाया गया वो कल बरोज़े क़यामत जन्नत के फल और जन्नत की शराब से महरूम रहेगा। दूसरा, वो शख्स कि उसके पास उसके भाई ने हाजत ला करके पेश की कि मेरी ये हाजत है, मेरी ये हाजत पूरी कर दो। अगर वो बंदा उसकी हाजत पूरी करने की ताकत रखने के बावजूद हाजत पूरी नहीं करता तो फरमाया गया वो भी जन्नत के फलों से महरूम रहेगा और जन्नत की शराब से महरूम रहेगा। और इसी के साथ साथ मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, किसी ने नाहक किसी को कत्ल किया तो ये कत्ल करने वाला भी जन्नत के फलों से और जन्नत की शराब से महरूम रहेगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब जो मैं बात अर्ज करने जा रहा हूं इसे अच्छी तरीके से जहन के अंदर महफूज कर लें इंशाअल्लाह अज़ीम। इसके बाद आप कोशिश करेंगे कि आप माह रजब का एहतराम करते हुए दुआ के अंदर इबादत में अपने। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज।